गुजरात के इलाका म्याना चक में कत्ल होने वाले 6 अफराद को आहों और सिस्कियों में हजारों सोगवारों की मौजूदगी में सपुर्दे खाक कर दिया गया। ये गुज्जर बरादरी के दरमियान दुश्मनी चली आ रही है और अब तक 4 माह के दौरान 4 भाइयों की जिंदगी निगल चुकी है। 4 भाइयों समेत 5 अफराद मजीद मारे गए, जिनमें एक इनके मामू का बेटा और एक भांजा भी शामिल था। बाकी ड्राइवर और गनमैन इनके हमरा थे। ये किस तरह से खूनी दुश्मनी का आगाज हुआ और कातिलों की इनके साथ क्या रिश्तेदारी है, ये तमाम तफसीलात बताएंगे आज के इस व्लॉग में। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं सलमान कुरैशी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाजरीन, एक इंतहाई अफसोसनाक वाकया गुजरात की तहसील खारियां की हदूद डिंगा खुर्द के करीब हुआ, जहां पर म्याना चक में जब मोहरा शरीफ से वापसी पर जाते हुए रुखसार अहमद और उसके साथियों पर अंधाधुंध फायरिंग कर दी गई, जिसकी वजह से रुखसार अहमद, उसका कजन जमीर और साथ उसका भांजा मुबशर और गनमैन वली मोहम्मद समेत जाहिद नाजिम और ड्राइवर जवेद इकबाल मौका पर ही जख्मों की ताब न लाते हुए दम तोड़ गए। इस वाक़े के बाद रासिब की मुद्दत में 18 नामजद और 8 नामालूम अफराद 26 अफराद के खिलाफ कत्ल का मुकदमा दर्ज कर लिया गया। पुलिस ने लाशों को पोस्टमार्टम के लिए मुर्दा खाने मुंतकिल किया। पोस्टमार्टम का अमल होने के बाद उनके वर्सा के हवाले कर दी गई। जब लाशें जो डिंगा खुर्द में पहुंची तो कोहराम बरपा हो गया। हर तरफ चीखो पुकार आहो बका शुरू हो गई और खवातीन की एक बड़ी तादाद बैन करती रही। ये ना सिर्फ वो अफराद थे जो उस मौका पर कत्ल हुए थे। अगर 4 माह के दौरान की बात की जाए तो इसमें सबसे पहले जो हमला हुआ वो आसिफ और इस मुद्दई मुकदमा रासिब पर हुआ। आसिफ पर खारियां थाना सदर की हदूद में ये 4 माह कबल हमला हुआ, जिसमें उसका भाई आसिफ मौका पर जो है वो कत्ल हो गया, जबकि रासिब उसमें शदीद जख्मी हुआ। इसके बाद एक हमला हुआ जिसमें मोहम्मद अफजाल नामी इनका भाई और हाजी फजल हुसैन नामी इनका भाई, ये 2 भाई उस हमले में मौका पर ही जिंदगी की बाजी हार गए। इस तरह ये हमले जो हुए, इसमें ये 4 भाई जो रुखसार अहमद है, इसके 3 भाई पहले आसिफ, अफजाल और फजल हुसैन भी मारे जा चुके हैं। अब ये रासिब जो है इस मुकदमे का मुद्दई है और इनकी दुश्मनी का तनाजा किसी और के साथ नहीं बल्कि इनके सुतेले मामू अख्तर अली गुज्जर के साथ हुआ। ये एक ही बरादरी से ताल्लुक रखते हैं। इनके बरादरी जो है वो गुज्जर बरादरी है और जमीर जो इनका कजन है जो इस हमले में मारा गया, जो मामू का बेटा था, उनका ये तनाजा चला रहा था। गफूर, जमीर, अवैस और नजीर गुज्जर वगैरह का तनाजा अख्तर अली के साथ चला रहा था और वो ये तनाजा था कि इनकी जो जायदाद थी, मुश्तरका जायदाद, उसके बंटवारे पर यह तनाजा शुरू हुआ। और रासिब का कहना है कि वो अपने मामू के बेटों के साथ खड़े हो गए। मामू के बेटे यतीम भी हैं, मस्कीन भी हैं, उनके वालिदैन नहीं हैं, उनका इन्होंने साथ दिया। जब साथ दिया तो अख्तर अली इसका बुरा मान गया और बुरा मानने की वजह से उसने कत्लो गारत गिरी शुरू कर दी। इनके मुताबिक अब तक इनके 4 भाई जो हैं वो मुख्तलिफ औकात में इन 4 माह के दौरान कत्ल हो चुके हैं। अब जो हमला हुआ इसमें 6 अफराद मारे गए। उस 6 अफराद में एक और शख्स भी कत्ल हुआ जो अख्तर अली पार्टी की जानिब से था, जहूर उर्फ जोरी नामी, वो भी मारा गया। उसका मुकदमा भी इसी 6 अफराद के कत्ल में उसे भी शामिल किया गया। अब तक ये 7 और इससे कबल 3 मुख्तलिफ जो कत्ल हो चुके हैं। 10 अफराद इस खौफनाक दुश्मनी में चंद माह के दौरान कत्ल हो चुके हैं। अब तक यही इतलात हमें मौसूल हुई हैं, जबकि हमारी जब रासिब से गुफ्तगू हो रही थी तो उसका कहना था कि उन पर हमला हो रहा है और ये इश्तिहारी मुल्ज़मान हैं। इन्होंने पहले भी कत्लो गारत गिरी की वारदातें की हुई थी, मफरूर थे और उसी मफरूरी के दौरान इन्होंने आकर इन पर हमला कर दिया और बात करते हुए अचानक से मुद्दई मुकदमा घबरा गया और उसका कहना था कि उस पर भी हमला होने वाला है, जिस पर हमने उससे राब्ता जो कर रहे थे वो मुनक़ता हो गया हमारा और उससे कहा कि खैर खैरियत से दोबारा उसके साथ इस हवाले से बाकायदा गुफ्तगू होगी। अब तक जो तफसीलात सामने आई हैं उसमें यही मालूम हो सका है
کہ یہ جو برادری ہے یہ گجر برادری ہے اور ڈنگا خورد کی رہنے والی ہے۔ جائیداد کے بٹوارے کے بعد یہ دشمنی کا آغاز ہوا اور یہ اختر علی اس کے بقول مدعی مقدمہ کے بقول ان کا ستیلا ماموں لگتا ہے اور اس نے پھر ان کے بھائیوں کو قتل کرنے کا سلسلہ شروع کیا۔ غفور، ضمیر، اویس اور نصیر کے ساتھ ان کا تنازع تھا۔ جب انہوں نے اپنے ماموں کے بیٹوں کا ساتھ دیا تو وہ ان کا بھی مخالف بن گیا اور ان پر حملے شروع کر دیے گئے۔ راسب بھی 2 مرتبہ حملوں میں بچ چکا ہے۔ اس پر ایک حملہ اس کے بھائی آصف کے ساتھ کیا گیا تھا۔ جب آصف قتل ہوا تھا وہ کھاریاں صدر کی حدود میں تھے، اس وقت ان پر حملہ ہوا تو راسب اس میں شدید زخمی ہوا تھا، جبکہ آصف جو ہے وہ موقع پر ہی دم توڑ گیا تھا۔ اس طرح اس کے مزید بھائی جو افضال ہیں، فضل دین، حسین ہے، ان پر بھی حملہ ہوا اور یہ ایک ہی برادری ہے، گجر برادری، اور ان کا ایک ہی گاؤں جو علاقہ ہے ڈنگا خورد، ڈنگا تھانہ کی حدود میں یہ واقعہ پیش آیا۔ پولیس حکام کی جانب سے اس پر نوٹس تو لیا گیا ہے لیکن پولیس اشتہاری ملزمان کو گرفتار کرنے میں اب تک ناکام دکھائی دے رہی ہے۔ پولیس نے ایک بھی نامزد ملزم کو گرفتار نہیں کیا۔ 18 اس ایف آئی آر میں نامزد کیے گئے ہیں ملزمان، جبکہ 7 سے 8 افراد کو نامعلوم رکھا گیا ہے۔ نامزد ملزمان کی بات کی جائے تو اس میں سب سے پہلے اختر علی ہے، اس کے علاوہ عثمان عرف جعفر ہے، اختر علی کے بیٹے بھی اس میں شامل ہیں، زہیب علی ہے، اس کے علاوہ آفتاب ہے، بابر ہے اور محمد قاسم ہے، مدثر ولد مہدی ہے، خضر حیات ولد اختر علی ہے۔ یہ خضر حیات اختر علی کا بیٹا ہے، اختر علی گجر کا بیٹا بتایا جاتا ہے یہ۔ اور ڈنگا خورد میں ظہور عرف جوری جو اس حملے میں مارا گیا، جبکہ جس کا مدعی مقدمہ کے مطابق اسی کے ساتھیوں کی فائرنگ سے وہ مارا گیا، اسے بھی اس مقدمے میں نامزد کیا گیا ہے۔ ظہور عرف جوری اس کا نام ہے، غیاث احمد ہے، اس کے علاوہ احتشام ہے، ظفر اقبال ہے، محمد شفیع ہے، محمد حسین ہے، سلیمان ہے اور مہندی چوہان ہے اور اشتیاق ولد مہندی خان ہے۔ مالک بھی ہے اس مقدمے میں جنہیں نامزد کیا گیا۔ اس کے علاوہ 7 سے 8 نامعلوم افراد رکھے گئے ہیں۔ مدعی مقدمہ کے مطابق ان ملزمان نے چاروں اطراف سے ویگو ڈالے کو گھیرے میں لیا جس میں رخسار احمد سوار تھا۔ رخسار احمد کے ساتھ ساتھ ان کا ٹارگٹ جو ہے وہ ضمیر بھی تھا، کیونکہ ضمیر کے ساتھ ان کا بیسیکلی تنازع چلا آ رہا ہے۔ ضمیر کے ساتھ ان کا بھانجا مبشر بھی اسی ویگو ڈالے میں سوار تھا، اس نے بھی ہاتھوں میں اسلحہ تھام رکھا تھا کیونکہ انہیں معلوم تھا کہ وہ اشتہاری ملزمان ہیں اور پہلے ہی ان کے 3 بھائیوں کو وہ موت کے گھاٹ مختلف اوقات میں اتار چکے ہیں۔ یہ اپنی حفاظت کے لیے وہ اسلحہ لے کر آ رہے تھے لیکن وہ اسلحہ بھی کسی کام نہ آیا اور یہ 6 کے 6 افراد جو ہے وہ ڈالے میں سوار تھے، وہ موقع پر ہی اندھا دھند فائرنگ کی وجہ سے زندگی کی بازی ہار گئے۔ اس واقعے کے بعد علاقے میں نہ صرف خوف و ہراس پھیلا ہوا ہے، اگر گجرات کی بات کی جائے تو گجرات میں ہر دوسرا گاؤں اسی طرح دشمنی کی آگ میں جل رہا ہے اور بہت سے بے گناہ افراد بھی جب حملے ہوتے ہیں اس دشمنی کی نظر ہو جاتے ہیں، اس دشمنی کی بھین چڑھ جاتے ہیں اور حکام جو ہیں وہ صرف ایف آئی آر کرنے تک محدود رہتے ہیں، ان کا نوٹس بھی لیا جاتا ہے لیکن کسی کو کیفرے کردار تک نہیں پہنچایا جاتا۔ اب مدعی مقدمہ کے سر پر بھی موت کے بادل جو ہے وہ منڈلا رہے ہیں، اسے خوف ہے کہ کسی بھی وقت وہ اشتہاری ملزمان جو رشتے میں تو اس کا ستیلا ماموں لگتا ہے اختر علی گجر، وہ کسی بھی وقت اپنے ملزمان کے ساتھ ان پر حملہ کر سکتا ہے، اس کی بھی جان کو خطرہ ہے، وہ بھی اپنے ارد گرد سیکیورٹی حصار بنا کر تھانے جا رہا ہے یا پولیس کو مل تو رہا ہے لیکن اسے یہ شبہ ہے کہ اس پر بھی حملہ ہو جائے گا۔ ہم گفتگو جب ہو رہی تھی اس میں وہ گھبرایا بھی ہوا تھا، افسردہ بھی تھا کہ اس کے 4 بھائی قتل ہو گئے۔ اب رخسار احمد کی محض عمر 24 سال ہے اور اس کے علاوہ جو مبشر ہے جو اس کے ماموں کا بیٹا ہے وہ بھی نوجوان تھا، اس کی عمر صرف 20 سال ہے، جبکہ بھانجا مبشر وہ بھی صرف 20 سال کا تھا۔ اس کے علاوہ ولی محمد ان کا گن مین تھا جس کا پشاور سے تعلق تھا۔ اس کے علاوہ زاہد ناظم نامی شخص جو جائیں والا ان کا گاؤں ہے قریبی، وہاں کا رہنے والا تھا، اس کی بھی جو ہے وہ کم عمری تھا۔ سب سے بڑی عمر جو ہے وہ 42 سال تھی جوید اقبال کی، جو اس گولیوں کی نظر ہوا اور وہ گاڑی کا ڈرائیور تھا۔ اس کے علاوہ یہ گن مین تھے۔ اس طرح سے یہ خونی دشمنی کا آغاز ہوا
اور دیکھتے ہی دیکھتے وہ اب تک کئی افراد کی زندگیاں نکل چکی ہے۔ جو ہمارے ذرائع بتاتے تھے کہ دوسری جانب بھی جو ہے وہ نقصان ہوا ہے، ابھی تک اس کے بارے میں ہمیں اطلاعات موصول نہیں ہوئی، وہ کس طرح سے نقصان ہوا، کب کب کس کا کتنا نقصان ہوا، تمام تفصیلات جو ہمارے پاس آئیں گی وہ ہم آپ کو دکھاتے رہیں گے، آپ کے سامنے رکھیں گے۔ تب تک کے لیے اپنے میزبان سلمان قریشی کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔